بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, الشافی آن لائن سے میں ڈاکٹر محمد سرفراز ہربلسٹ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین, آج کی ویڈیو میں میں آپ کو ہومیوپیتھک کی ایک بہترین میڈیسن سے تعارف کرواؤں گا, جو میڈیسن آپ امراض کنپیڑیا اور لمف غدود کی سوزش کے لیے استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے استعمال سے آپ فوری فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور امراض کنپیڑا اور لمف غدود کی سوزش سے فوری اور بہت جلد چھٹکارا پا سکتے ہیں. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل الشافی آن لائن کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ سکے. اور اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں, کمنٹس کریں اور دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ناظرین, امراض کنپیڑا جو ہے یہ زیادہ تر بچوں کو ہوتے ہیں اور بعض اوقات بڑے لوگوں کو بھی ہو جاتے ہیں. اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ یہ کان سے نیچے جو یہ جگہ ہوتی ہے اس جگہ پہ ایک گلٹی سی بن جاتی ہے یا سوزش پیدا ہو جاتی ہے اور بعض اوقات اس کے ساتھ بخار بھی ہو جاتا ہے اور ہلکا ٹمپریچر ہو جاتا ہے اور بعض اوقات بغیر بخار کے یہ کنپیڑے نکلتے ہیں اور اس کی کافی زیادہ درد ہوتی ہے, تکلیف ہوتی ہے اور اکثر لوگ جو ہیں کنپیڑے کے لیے دم کرواتے ہیں. تو دم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, دم کروانے سے بھی امراض کنپیڑا میں شفا ہو جاتی ہے, لیکن شہروں میں یہ سہولت موجود نہیں ہوتی اور مصروفیت کا دور ہے تو بار بار جو ہے وہ دم کروانے کے لیے نہیں جایا جا سکتا کہ 7 دن تک دم کرواتے رہیں اور بار بار جو ہے وہ قاری صاحب کے پاس جائیں. تو ویسے تو اچھی بات ہے, کروانا چاہیے. تو شہروں کے لوگ جو ہیں وہ فوری طور پہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, انجیکشن لگواتے ہیں, اینٹی بایوٹکس ادویات کھاتے ہیں, تو اس سے خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوتا کیونکہ یہ جو امراض کنپیڑا ہے یہ وائرس کی وجہ سے ہوتا ہے اور یہ اینٹی بایوٹک انجیکشن اور اینٹی بایوٹکس ٹیبلٹ سے اس کو فائدہ نہیں ہوتا. تو بڑی مشکل سے جو ہے آہستہ آہستہ جب ان کنپیڑوں کا ڈیوریشن پورا ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ خود ہی یہ ختم ہوتے ہیں. تو ہومیوپیتھک میں اس مرض کے لیے بہترین میڈیسن BM9 نمبر, یعنی BM9, یہ BM کمپنی کا 9 نمبر ہے جس کا نام سیکرو فیلوریا کمپاؤنڈ ہے. یہ میڈیسن آپ چھوٹے بچوں کو 10 قطرے صبح دوپہر شام استعمال کروائیں ایک چمچ پانی میں ڈال کر. اگر بڑے لوگوں کو کن پیڑے نکل آئیں تو ان کو 20 قطرے صبح دوپہر شام استعمال کروائیں. تو یہ آپ میڈیسن ایک ہفتہ استعمال کروائیں, اس سے انشاءاللہ آپ کے جو کن پیڑے نکلے ہوئے ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو کن پیڑے کی علامات ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی, یعنی بخار, درد وغیرہ وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی. اور جو کنپیڑے کے ماں بعد اثرات ہوتے ہیں, یعنی کہ کنپیڑے ختم ہونے کے بعد جو طبیعت پر اس کے برے اثرات ہوتے ہیں وہ بھی اس میڈیسن کے استعمال سے نہیں ہوں گے اور آپ کو کامل شفا مل جائے گی. تو یہ میڈیسن پاکستان کی BM کمپنی کی ہے اور یہ اتنی مہنگی بھی نہیں ہے, اس کی پرائز صرف 100 روپے ہے. یہ میڈیسن آپ کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے پرچیز کر سکتے ہیں اور استعمال کر سکتے ہیں. تو ناظرین, مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل الشافی آن لائن دیکھتے رہیں. ڈاکٹر محمد سرفراز اور الشافی آن لائن ٹیم کو اجازت دیجیے. دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.